तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने राजीव गांधी सिविल अभय हस्तम स्कीम के तहत 20 से ज्यादा मुंतखब उम्मीदवारों को 1 लाख रुपए की माली इमदाद फराहम की। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना ने प्रगति भवन में राजीव गांधी सिविल अभय हस्तम स्कीम का आगाज किया। इस मौके पर इंटरव्यू के लिए मुंतखब होने वाले उम्मीदवारों को 1 लाख रुपए की माली इमदाद दी गई। चीफ मिनिस्टर ने अपने खिताब में कहा कि उनका मकसद रियासत तेलंगाना से ज्यादा लोगों को सिविल सर्विसेज में मुंतखब करना है और इसके लिए वो उम्मीदवारों की हर तरह से हौसला अफजाई करेंगे। रेवंत रेड्डी ने कहा कि जब पसमानदा रियासत बिहार से ज्यादा सरकारी मुलाजमीन हैं तो तेलंगाना से क्यों नहीं। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ इसलिए मुमकिन हुआ है कि हुकूमतों ने वहाँ खुसूसी तवज्जो दी है और उनकी हुकूमत तेलंगाना से ज्यादा नौजवानों को सिविल सर्विसेज जैसी मुलाजिमतों में मुंतखब करने के लिए भी काम कर रही है और इसीलिए उम्मीदवारों की हौसला अफजाई के लिए माली इमदाद फराहम की जा रही है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि उम्मीदवार सिविल सर्विसेज के लिए मुंतखब होने और रियासत तेलंगाना की खिदमत के ख्वाहिशमंद है और रियासती हुकूमत उन तमाम उम्मीदवारों की हौसला अफजाई के लिए तैयार है जो मौके से फायदा उठाने की तैयारी कर रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि 31 मार्च तक 563 ग्रुप 1 की मुलाजिमतों को पूरा किया जाएगा। हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड एसेट मॉनिटरिंग एंड प्रोटेक्शन एजेंसी ने हैदराबाद के माधापुर में एक गैर मजाज इमारत को मुनहदम कर दिया। नहरों, झीलों, तालाबों के बफर जोन और FTL और नालों पर तामीर की गई गैर मजाज इमारतों की निशानदही और उनके इन्हदाम के लिए तश्कील दी गई एजेंसी हाइड्रा ने माधापुर इलाके में एक गैर मजाज इमारत को ज़मींदोज कर दिया। आपको बता दें कि माधापुर की अय्यप्पा सोसाइटी में 100 फीट रोड पर गैर मजाज तौर पर 5 मंजिला इमारत तामीर की गई थी जिसे इतवार को ज़मींदोज कर दिया गया। आपको ये भी याद दिला दें कि गुज़िश्ता साल ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने इमारत के मालिकीन को नोटिस भी जारी की थी। कमिश्नर AV रंगनाथ ने इमारत का मुआयना किया था जिसके बाद इतवार की सुबह इन्हेदामी कार्रवाई अंजाम दी गई। इमारत अहम सड़क से मुत्तसिल होने के सबब बरक़ी सरबराही को मुनक़ता किया गया था और उसके बाद इमारत ज़मींदोज कर दी गई। ट्रैफिक के मसाइल के बगैर इन्हेदामी कार्रवाई अंजाम दी गई है। BRS के कारगुजार सदर KTR ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने वोटों की खातिर लोगों से झूठे वादे किए हैं। साबिक वजीर KTR ने तेलंगाना भवन में मुनक़दा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से रईतु बंधु के तहत किसानों को 10,000 रुपये देने के ऐलान पर शदीद नाराजगी का इजहार किया और कहा कि कांग्रेस पार्टी ने वोटों की खातिर लोगों से झूठे वादे किए। KTR का कहना था कि तेलंगाना की अवाम मुश्किल में है, किसान परेशान है और किसान कांग्रेस पार्टी को कभी माफ नहीं करेंगे। राहुल गांधी पर नुक्ताचीनी करते हुए KTR ने सवाल किया है कि जब कांग्रेस हुकूमत इतनी धोखाधड़ी कर रही है तो राहुल गांधी कहां है। KTR ने राहुल गांधी और रेवंत रेड्डी से तेलंगाना के किसानों से मुआफी मांगने का मुतालबा किया है। उनका कहना था कि रेवंत रेड्डी ने अपोजिशन में रहते हुए ये कहा था कि तेलंगाना मुल्क की अमीर तरीन रियासत है और इख्तिदार में आने के बाद वो ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि रियासत मखरूज है। साबिक वजीर ने कहा कि गारंटीज के नाम पर लोगों को धोखा दिया गया है और 100 दिनों में जमानतों पर अमल दरामद करने का वादा भी पूरा नहीं किया गया है। वज़रा जिम्मेदाराना ओहदों पर फायज होते हुए भी झूठ बोल रहे हैं। उनका कहना है कि रियासत की माली हालत खराब नहीं है बल्कि कांग्रेस कायदीन की ज़हनी हालत ठीक नहीं है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के बानी कायद मिल्लत बहादुर यार जंग की 81वीं बरसी के मौके पर सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की क़यादत में मजलिस के अरकान असम्बली कौंसिल व दीगर ने उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया। कायद मिल्लत नवाब बहादुर यार जंग साबिक़ सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की सालाना फातिहा वो बरसी तकारीब दारुसलाम में मुनक़्क़द की गई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की क़यादत में मजलिसी अरकान असम्बली व कौंसिल कॉरपोरेटर्स इब्तिदाई मजालिस के सदूर व मुतमदीन वो दीगर ने मुशीराबाद पहुँचकर कायद मिल्लत के मज़ार पर चादर गुल पेश की और उन्हें खिराज पेश किया।
पंचायती राज व देही तरक्की महकमे के मुतवफ़ी मुलाजमीन के अहले खाना ने तखर्रुरात का अमल मुकम्मल करने पर हुकूमत से इज़हार तशक्कुर किया है। ज़राए ने बताया कि पिछले 10 सालों से पंचायत राज व देही तरक्की महकमे के मुतवफ़ी मुलाजमीन के अहले खाना तखर्रुरियों के मुंतज़िर थे। हुकूमत ने ज़ेर इस्तिवा 588 ओहदों पर तखर्रुरात करने का फैसला किया है। हुकूमत के इस ऐलान के बाद मुतवफ़ी मुलाजमीन के अफराद खानदान में खुशी की लहर दौड़ गई है। उन्होंने हुकूमत से इज़हार तशक्कुर करते हुए अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करने का अज़्म ज़ाहिर किया है। नायब वज़ीर आला तेलंगाना भट्टी विक्रमार्का ने बीबी नगर के रिहायशी स्कूलों का अचानक दौरा किया। ज़राए ने बताया कि डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का हैदराबाद से वरंगल जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने बीबी नगर में वाक़े SC/BC गर्ल्स रेसिडेंशियल स्कूल का दौरा किया। अपने दौरे के मौके पर डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने तलबा से मेन्यू और कॉस्मेटिक चार्जेस की तफसीलात हासिल की। बाद अज़ां भुवनागिरी के MLA के अनिल कुमार और तलबा के हमरा दोपहर का खाना खाया। तलबा से ये भी पूछा गया कि डाइट चार्जेस में इजाफे से पहले और इजाफे के बाद मेन्यू में किस तरह की तब्दीलियाँ लाई गई हैं, मियार बरकरार है या नहीं और साफ सफाई के इक़दामात किए जा रहे हैं या नहीं। भट्टी विक्रमार्का ने स्टोर रूम और क्लास रूम्स का मुआयना किया। तलबा को फराहम की जाने वाली तिब्बी इमदाद और उनकी सेहत से मुताल्लिक़ तफसीलात भी हासिल की। हिंदुस्तानी कोस्ट गार्ड का एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर गुजरात के इलाके पोरबंदर में गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में अमले के 3 अरकान हलाक हो गए। ज़राए ने बताया कि हिंदुस्तानी कोस्ट गार्ड का एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर इतवार को गुजरात के पोरबंदर में गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में उसमें सवार अमले के 3 अरकान हलाक हो गए। हादसे के बाद हेलीकॉप्टर में आग भड़क उठी। यह हादसा इंडियन कोस्ट गार्ड के एयर इनक्लेव में मामूल की परवाज के दौरान पेश आया। हेलीकॉप्टर की शिनाख्त ALH ध्रुव के तौर पर की गई है। आग लगने के बाद वो खुले मैदान में जा गिरा था। एनी शाहिदीन ने जलते हुए मलबे की फुटेज वायरल की है और पुलिस के सुपरिटेंडेंट भगीरथ सिंह जडेजा ने इस वाक़े की तफसीलात बताते हुए कहा कि जब हेलीकॉप्टर रनवे पर उतर रहा था तो ये हादसा पेश आया। जहाज में 3 अफराद सवार थे। उन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन उनकी जानें नहीं बचाई जा सकी। आदिलाबाद जिले में सागवान के दरख्तों को जब्त करने पर देहातियों ने महकमा जंगलात के एहलकारों पर हमला कर दिया। ज़राए ने बताया कि आदिलाबाद जिले के एकवड़ा मंडल के केशवपट्टनम गांव में इतवार को उस वक्त कशीदगी फैल गई जब गांव वालों ने मुबैना तौर पर महकमा जंगलात के एहलकारों पर हमला किया। गांव वालों ने महकमा जंगलात के ओहदेदारों की जानिब से मुहासरा करने और तलाशी लेने की सख्त मजम्मत की। इस दौरान कुछ रिहायशी बरहम हो गए और उन्होंने महकमा जंगलात के एहलकारों पर हमला किया। महकमे की एक गाड़ी को भी नुकसान पहुंचाया। सागवान की लकड़ी जब्त करने पर महकमा जंगलात के अफसरान पर हमला करने की इतला मिलते ही एकवड़ा और आसपास के पुलिस स्टेशन से वाबस्ता एहलकार मौके पर पहुंच गए और बरहम रिहायशियों को पुरसुकून करके सूरत हाल पर काबू पाया गया। तेलंगाना पुलिस ने लोगों को खौफजदा करके उनसे पैसे बटोरने वाले साइबर मुजरिमों के जाल में न फंसने और उन्हें अपनी ज़ाती तफसीलात फराहम न करने का मशवरा दिया है। साइबर जराइम पेशा अफराद खुद को कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार बताकर अवाम को खौफजदा कर रहे हैं और उनसे रकम बटोर रहे हैं। घरेलू खवातीन, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, ताजिर, हत्ता के पुलिस एहलकार भी इन साइबर मुजरिमों से महफूज नहीं है। लोगों को डरा कर धमका कर लाखों रुपये वसूल कर लिए गए हैं। पुलिस ने अवाम को मशवरा दिया है कि वो किसी अजनबी को अपनी ज़ाती तफसीलात फराहम ना करें और किसी के भी दबाव में आकर रकम मुंतकिल ना करें, क्योंकि कानून नाफिज करने वाली एजेंसियां स्काइप या फ़ोन कॉल के जरिए रकम की अदायगियों का मुतालबा नहीं करती। मुश्तबा फ़ोन कॉल मौसूल होने और रकम का मुतालबा किए जाने पर फौरी तौर पर 1930 पर इतला देने की अपील की गई है। विकाराबाद जिले के परगी में पुलिस ने कबूतरबाजी और सट्टेबाजी के रैकेट का पर्दाफाश किया है।
ذرائع نے بتایا کہ پرگی میں پولیس نے مقامی لوگوں کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے کبوتر بازی اور سٹے بازی کے ایک ریکٹ کو بے نقاب کیا۔ پولیس نے بتایا کہ آندھرا پردیش کے گورنٹلا سے تعلق رکھنے والے 2 افراد کو مال گاڑی سے ٹریکنگ چپس اور کووڈ ٹیگ سے لیس کبوتروں کو اتارتے ہوئے پکڑا گیا۔ دونوں نے پریم کمار نامی ایک شخص کی قیادت میں منظم سٹے بازی کے پروگرام میں حصہ لینے کا اعتراف کیا۔ پریم کمار مفرور بتایا گیا ہے اور پولیس اس کی تلاش کر رہی ہے۔ حکام نے 20 ڈبوں میں بھرے 300 سے زائد کبوتر بھی ضبط کیے ہیں اور گیمنگ ایکٹ سمیت اینیمل ویلفیئر ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے ہیں۔ بھارت راشٹر سمیتی نے سابق ایم ایل اے پی سدرشن ریڈی اور دیگر قائدین کو ہنم کنڈا BRS پارٹی دفتر میں نظر بند کرنے کی شدید مذمت کی ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا کے ورنگل کے دورے کے موقع پر سابق ایم ایل اے پی سدرشن ریڈی و دیگر قائدین کو ہنم کنڈا BRS پارٹی دفتر میں نظر بند کیا گیا، جس کی بھارت راشٹر سمیتی نے شدید مذمت کی اور کسانوں کو یقین دہانی کے نام پر کانگریس کی جانب سے دھوکہ دینے کے خلاف احتجاج کرنے سے روکنے کو غیر اخلاقی اقدام قرار دیا۔ بھارت راشٹر سمیتی کے قائدین نے حکومت سے کہا ہے کہ جب تک کسانوں سے کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا، BRS تحریک چلائے گی اور احتجاج جاری رکھا جائے گا۔ BRS کے قائدین اور کارکنان نے پی سدرشن ریڈی و دیگر کی فوراً رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اندرما آتمیہ بھروسہ اسکیم کو 26 جنوری سے شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کابینہ کے اجلاس کے بعد پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کہا کہ ریتو بھروسہ اسکیم کا آغاز کیا جائے گا۔ تلنگانہ کانگریس حکومت نے پچھلی BRS حکومت کی ایک فلاحی اسکیم ریتو بندھو کا نام تبدیل کر کے اندرما آتمیہ بھروسہ رکھا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ریاست میں مالی صورتحال خراب ہونے کی وجہ سے کسانوں کو فی ایکڑ صرف 12,000 روپے ہی دیے جائیں گے۔ واضح ہے کہ کانگریس پارٹی نے ورنگل میں اعلان کیا تھا کہ 6 ضمانتوں کے تحت کسانوں کو 15,000 روپے ادا کیے جائیں گے، تاہم اب رقم میں کٹوتی کر دی گئی ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA کوثر محی الدین اور کارپوریٹرز کی جانب سے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر چادر پیش کی گئی۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا 813واں عرس منایا جا رہا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین اور کارپوریٹرز کی جانب سے اجمیر درگاہ میں غلاف مبارک پیش کیا گیا۔ کوثر محی الدین اور کارپوریٹرز کی جانب سے محمد عباس حسین و دیگر نے چادر گل پیش کی۔ بعد ازاں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی، فلور لیڈر اکبر الدین اویسی اور پارٹی کے تمام قائدین و اراکین کے لیے دعا کی گئی۔ پارٹی کی بہتری اور کامیابی کے لیے بھی دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے 26 جنوری سے ریاست میں نئے راشن کارڈز، کسان بھروسہ اور اندرما آتمیہ بھروسہ اسکیمات شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کابینہ کے اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کابینہ کے اجلاس میں 3 اہم فیصلے لیے گئے، جن میں کسان بھروسہ اسکیم کے تحت صرف کاشت ہونے والی اراضیات کو ہی مالی مدد فراہم کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ سابقہ حکومت میں کسان بندھو اسکیم کے تحت ہر سال 10,000 روپے دیے جاتے تھے، جبکہ موجودہ حکومت اس رقم کو بڑھا کر 12,000 روپے سالانہ کرے گی۔ اسی طرح قولدار کسانوں کو بھی سالانہ فی کس 12,000 روپے دیے جائیں گے۔ قولدار کسانوں کی اس اسکیم کا نام اندرما آتمیہ بھروسہ رکھا گیا ہے تاکہ سماج کے اس طبقے کو بھی سرکاری مدد فراہم کی جا سکے جو اب تک محروم رہے ہیں۔ تیلگو فلموں کے مشہور اداکار الو ارجن
چکڑپلی پولیس اسٹیشن سے جوبلیس میں واقع اپنی رہائش گاہ کے لیے روانہ ہوئے۔ ذرائع کے مطابق الو ارجن نے عدالتی احکام کے مطابق چکڑپلی پولیس اسٹیشن میں حاضری دی اور وہاں رجسٹر پر دستخط کی، جس کے بعد وہ گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ اکبرالدین اویسی قائد مجلس مقننہ پارٹی اور بہادرپورہ کے مجلسی رکن اسمبلی محمد مبین نے فاطمہ نگر بہادرپورہ کے مرحوم عبدالمقید کی والدہ کو 50,000 روپے کا چیک دیا۔ دارالسلام میں انہیں یہ چیک حوالے کیا گیا۔ واضح ہے کہ عبدالمقید کی موت ہائی ٹینشن برقی کا تار لگنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ بی جے پی کے متنازع رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے ایپا کے بھکتوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنے دورے کے دوران مساجد میں نہ جائیں۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایپا بھکتوں پر زور دیا کہ وہ اپنی یاترا کے دوران مساجد میں جانے سے گریز کریں۔ انہوں نے کہا کہ بھکتوں کو ایپا کے اصولوں پر سختی سے عمل کرنا چاہیے، اگر وہ مسجد میں جائیں گے تو ناپاک ہو جائیں گے۔ ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر کی جانب سے مختلف مقامات پر ترقیاتی کاموں پر یادو طبقے کی جانب سے مسرت کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر انہیں تہنیت پیش کی گئی اور ایک بھیڑ بھی حوالے کیا گیا۔ رام گوپال پیٹ پولیس نے تیلگو فلموں کے مشہور اداکار الو ارجن کو نوٹس جاری کی ہے۔ انہیں مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ سری تیج نامی لڑکے کی عیادت کے لیے نہ آئیں جو سندھیا تھیٹر واقعے میں شدید طور پر زخمی ہو گیا تھا۔ اس لڑکے کو سکندرآباد کے کمس ہاسپٹل میں شریک کروایا گیا ہے، جہاں وہ زیر علاج ہیں۔ الو ارجن کی اس لڑکے کی عیادت کے لیے آنے کی طرح پر پولیس نے یہ نوٹس جاری کی ہے۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے حلقہ لوک سبھا حیدرآباد میں مختلف محکمہ جات کے ترقیاتی کاموں کی تفصیلات کا دارالسلام میں عہدیداروں کے ساتھ تفصیلی طور پر جائزہ لیا۔ سڈنی ٹیسٹ میں آسٹریلیا نے بڑی جیت حاصل کی ہے۔ آسٹریلیا نے ٹیم انڈیا کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ کنگارو ٹیم نے 162 رنز کا نشانہ 4 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ آسٹریلیا نے بارڈر گواسکر سیریز 1-3 سے جیت لی ہے۔ اس کامیابی کے ساتھ ہی آسٹریلیا نے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ حیدرا نے سری لنگمپلی میں خانم میٹ کی ایپا سوسائٹی میں ایک غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ عمارت کو گرانے کے لیے مشنری تعینات کی۔ اس سلسلے میں حیدرا کو شکایت ملی تھی، جس کے بعد حیدرا کی ٹیم نے وہاں پہنچ کر مشنری کو تعینات کیا۔ اس شکایت میں کہا گیا تھا کہ ہائی کورٹ کی ہدایت کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہ عمارت تعمیر کی گئی ہے۔ نیو یارک میں تلنگانہ تیلگو ایسوسی ایشن کے صدر انوگو نے طلباء کو مشورہ دیا کہ وہ ان چیزوں کو نظر انداز نہ کریں جس سے ان کی اعلیٰ تعلیم اور تکنیکی علم میں اضافہ ہوتا ہے، چاہے انہیں کتنی ہی مشکلات اور مسائل کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے۔ انہوں نے دیگر غیر ملکی ہندوستانی معززین کے ساتھ نائٹا کی تقریب کے حصے کے طور پر تلنگانہ سیوا پروگرام کا آغاز کیا۔ بونگیر گورنمنٹ ہائی اسکول کے علاوہ حیدرآباد آرفیج ہوم ڈیزائنر سوسائٹی کا بھی دورہ کیا گیا، جو ایڈز سے متاثرہ بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں اور اس تنظیم کی جانب سے سماجی خدمات کی سرگرمیاں انجام دی جاتی ہیں۔ شہر کے KBR پارک کے قریب ایک سڑک حادثہ پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ تیز رفتار کار ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ یہ حادثہ آج صبح کی اولین ساعتوں میں پیش آیا۔ ریاستی دارالحکومت حیدرآباد اور تلنگانہ میں اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے سلسلے میں درخواستوں کی جانچ کا عمل جاری ہے۔ GHMC اور سکندرآباد کنٹونمنٹ کے 150 ڈویژنز میں جملہ 10.71 لاکھ افراد نے اس سلسلے میں درخواستیں داخل کی ہیں۔ صرف GHMC میں ہاؤسنگ اسکیم ایپ کے ذریعے 1.71 لاکھ درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ نامزد عہدیدار فراہم کردہ تفصیلات اور اہلیت کے معیار کی جانچ کے لیے درخواست گزاروں کے مکانات کا دورہ کر رہے ہیں۔ حیات نگر میں زی ہائی اسکول کی 11ویں یوم تاسیس کی تقریب بڑے پیمانے پر اسکول انتظامیہ کی جانب سے منعقد کی گئی۔
ٹائمس ناؤ سروے میں زی اسکول کو دوسرا انعام حاصل ہوا ہے۔ اس تقریب میں بچوں کی جانب سے پیش کیے گئے ثقافتی پروگرام نے تمام کو متاثر کیا۔ BRS لیڈر CH ملا ریڈی جو میرچل میں CMR انجینئرنگ کالج کے مالک ہیں کو اس ہفتے کے اوائل میں ہاسٹل کے باتھ رومز میں مبینہ ویڈیو ریکارڈنگ پر تلنگانہ ریاستی کمیشن برائے خواتین نے نوٹس جاری کی ہے۔ BRS لیڈر کو کمیشن کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت دی گئی ہے، حالانکہ مقامی پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کیا ہے اور اس کی تحقیقات جاری ہیں۔ قبل ازیں کمیشن کی صدر نشین شاردا نے کالج کا دورہ کیا اور ہاسٹل کا معائنہ کیا۔ انہوں نے 3 ماہ سے طالبات کی شکایات کو نظر انداز کرنے پر ہاسٹل انتظامیہ کے لاپرواہی کے رویے پر بھی برہمی کا اظہار کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطا پور۔